عبادت سے حقیقی کوئی تعلق نہیں ہے. آج ہماری عبادت گویا ایسی عبادت ہے کہ وہ عبادتوں کو اللہ نہ قبول کرے گا نہ اللہ اس ہماری عبادتوں کو پسند کرنے والا ہے. آج ہماری عبادت ہے کیسی, آج ہم روزہ رکھتے ہیں, ہم کو نہ اللہ سے کوئی تعلق, نہ اللہ کے مرضی سے کوئی تعلق, نہ اللہ کے منشا سے ہم کو کوئی تعلق. آج ہم بھوکا پاکے پیاسے تو ہیں, اللہ کے حبیب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کیا ارشاد فرما رہے ہیں, یہ بھوکا پاکا پیاسا رہنا اللہ کو مطلوب نہیں ہے, پاکے اور پیاسے ہے اس کے علاوہ ان کا روزہ اللہ کو مطلوب نہیں. پھر روزہ کیسے رہے, عبادات ہم کیسے کرے, اللہ کو کیسے ہم راضی کرے, اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرما رہا ہے, رمضان کو روزوں کو فرض کرنے کا کیا مقصد ہے اللہ کا, اللہ اپنے کلام میں واضح طور پر بیان کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے, یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرما رہا ہے, ایمان والو, مخاطب کس سے ہے اللہ فرمائیے, کسے مخاطب ہے, ایمان والے سے مخاطب ہے. ہو سلام شمع بزم حق کے محرم امام تو کا ذات اکرم